زمین قبضہ کر لے, فاتح وہ نہیں جو ریاستوں کو فتح کر لے, حقیقی فاتح وہ ہوتا ہے جو دلوں کو فتح کرتا ہے. اکبر اویسی نے چندران گتے کے دلوں کو فتح کیا, مخالفین کو محبت سے قریب لایا, ناراضگی کو ان کے گھروں میں جا کر ان کے پیٹ میں منڈی ڈال کر ناراضگیوں کو دور کیا. اس وجہ سے آج چندران گپتا مجلس کا خدا ہے. کام کرنا ہے تو ایسا کام ہے, کھانے سے کھانا ملاؤ, کوشش کرو کہ غریب عوام کے لیے کچھ کریں گے. اگر تم ان کی فکر کرو گے تو یہ عوام اتنے بڑے دل کی ہے کہ وہ تم کو بے فکرا بنا دے. آپ ان کی فکر کرو, ان کے لیے تڑپو, ان کے لیے دعا کرو, آگے بڑھ کر آؤ. انشاءاللہ جو کام چندران گٹے میں ہو رہا ہے, آؤ آپ اور ہم مل کر وہی کام اسی تاریخ کو نام پلی میں بھی دہرائیں گے, کریں گے. نیت ہونی چاہیے. پھر سے کہہ رہا ہوں, غرور تکبر سے دور رہو. اگر اپنے لیے جیتنا چاہتے ہیں تو اللہ نہیں جتائے گا. قوم ملت کی خدمت کے لیے جیتنا ہے تو اللہ غیب سے جتا دے گا. اللہ اس کے رسول کی قسم, جب پہلا الیکشن لڑا تو 25 برس میری عمر تھی اور میرے مد مقابل 21 برس کے ملے تھے. 21 برس تو میں پولنگ ہونے کے بعد عمرے کو گیا, اللہ کا گھر پہلی مرتبہ دیکھ رہا تھا. کئی علماء, کئی صوفی, کئی عالم اپنے کتابوں میں لکھتے ہیں کہ پہلی مرتبہ جو اللہ کے گھر کو دیکھتا ہے تو جو بھی دعا کرتا ہے وہ دعا قبول ہوتی ہے. اللہ اس کے رسول کی قسم, کعبہ سامنے تھا, پہلی وقت دیکھ رہا تھا تو میں نے اللہ سے دعا کی کہ اے اللہ, اگر چندران گٹے اور حیدرآباد کے مسلمانوں کی ایمانداری سے میں خدمت کر سکتا ہوں تو مجھے کامیاب کر, اگر میں ایمانداری سے نہیں کر سکتا ہوں تو اے اللہ تو ان کو کامیاب کر دے. اللہ نے مجھے کامیاب کیا, کام لیا, عوام میں اتنی محبت, عوام محبت کی دیوانی ہے. بہتے ہوئے موری پیسے اچک کے چلے جائے گی, پڑے ہوئے پتھروں کی ٹھوکروں کو کھا کر چلے جائے گی, تکلیف میں چلے جائے گی, اور شرط یہ کہ تم محبت سے ان کا مسئلے کو سن لو اور کرنے کا وعدہ کر لو, وہ خوش ہو جائے. اس پہ عمل کرو. میں یہی کہوں گا, اللہ کبھی کسی کو دولت دے کے آزماتا ہے تو کسی کو شہرت دے کے آزماتا ہے, کسی کو اختیار دے کر آزماتا ہے. اللہ کی آزمائش کئی شکلوں میں آتی ہے. انشاءاللہ تمہاری کامیابی بھی اللہ کی آزمائش کی شکل میں آئے گی. اللہ کی آزمائش میں اللہ کا شکر ادا کرو, ان بند اللہ کے بندوں کی خدمت کرو, اللہ آزمائش میں تم سے خوش ہو جائے گا تو نوازے گا, ناراض ہو جائے گا تو سب کچھ چھین لے گا. یہی نصیحت, یہی تاکید کروں گا. آگے بڑھو, کام کرو. آپ سے کہوں گا کہ ہم آپ کے ہیں, آپ ہمارے ہیں, ہم آپ سے ہیں, آپ کے بغیر ہم کچھ نہیں. آپ کا اتحاد ہماری طاقت, آپ کا اتحاد ہماری قوت ہے, آپ کا اتحاد ہمارا عزم ہے, آپ کا اتحاد ہمارے مضبوط ارادے ہیں, آپ کا اتحاد ہمارا جنون ہے, آپ کا اتحاد ہمارا ولولا ہے. خدا را اس اتحاد کو کمزور ہونے نہ دو. 30 تاریخ کو آسمان میں انشاءاللہ مجلس کامیاب ہوگی. باقی تقریر آگے کروں گا.
लेफ्ट किधर है?